अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, यहाँ पे 2027 तक नहीं 2035 तक की एक्सटेंशन की अब बात हुई है, लेकिन ये मामला थोड़ा सा गंभीर हो गया। अमेरिका से एक बहुत अजीब खबर है जी। अमेरिका से खबर ये है कि पाकिस्तान की फ़ौज को पाबंद किया जाए। अमेरिका की फ़ौज पाकिस्तान की फ़ौज को पाबंद करे और इसके ऊपर अमेरिका में एक बड़ा सख्त कानून पास होने जा रहा है, ये आपको बताएंगे। और यहाँ पे जो 2027 नहीं, अब कहा जा रहा है कि 2033 तक के मामलात हैं और इसमें तमाम जो फील्डिंग है वो सेट कर ली गई है। इसके ऊपर भी बात करेंगे। पहले बात करते हैं कि एग्जैक्टली अमेरिका के अंदर क्या हो रहा है। ये जो विल्सन है वहाँ पे एक बड़े अहम ओहदे के ऊपर फायज हैं और बहुत अहम लोगों के साथ काम करते हैं। जो विल्सन ने जी कहा है जी कि मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, आई एम ग्रेटफुल टू सबमिट एन amendment to the National Defense Authorization Act to require US military to bring up the wrongful imprisonment case of Imran Khan and all political prisoners and all of their military to military interactions with Pakistan। आखिर पे उन्होंने कहा कि फ्री इमरान खान। इसका जबरान नासिर साहब ने उनका शुक्रिया अदा किया कि आपने ये एक्ट जो है वो मंजूर करवाया। जो विल्सन जो है वो ये कह रहे हैं कि मैं बहुत मशकूर हूँ, मैं शुक्रिया अदा करता हूं कि मुझे नेशनल डिफेंस ऑथराइजेशन एक्ट जो है उसमें तरमीम पेश करने का एक मौका दिया गया। वो ये कह रहे हैं कि जो है वो जिसके तहत अमेरिका की जो फौज होगी वो पाबंद करेगी। यानी अब वो जो नया एक्ट आया है उस एक्ट में वो ये कह रहे हैं कि अमेरिका की फौज पाकिस्तान की फौज को पाबंद करेगी कि जिसमें वो तमाम तरह अपने फौजी जो मामलात हैं, फौजी इंगेजमेंट्स हैं, फौजी इंटरेक्शन जो है उसमें इमरान खान साहब की जो गैर कानूनी जेल है, गैर कानूनी कैद है, उसको और बाकी जो दीगर कैदी हैं उनके मामलात को ज़ेर बहस लाएगी, उनके ऊपर बातचीत करेगी। यानी तमाम सियासी कैदियों की और इमरान खान साहब की जो गैर कानूनी जेल है उसमें मिलिट्री टू मिलिट्री जितने भी इंटरेक्शंस होते हैं इसमें इमरान खान साहब की जेल का और बाकी सियासी कैदियों की जेल का जिक्र किया जाएगा, इस मामले को उठाया जाएगा। यानी ये एक जो है वो अमेरिका की फौज को इस बात का पाबंद बनाता है कि वो पाकिस्तान की फौज के साथ इमरान खान साहब की गैर कानूनी जेल के ऊपर बातचीत करे। अब वो साथ पे फिर आखिर पे लिखते हैं कि फ्री इमरान खान को रिहा किया जाए। इस तरफ क्या चल रहा है? इस तरफ चल रहा है जी जो एक्सटेंशन है वो 2033 तक जाएगी। 2027 को आप लोग भूल जाएं और ये मामला 2033 तक जाता हुआ नजर आ रहा है। पहले तो नाज़रीन, क्या अमेरिका पाकिस्तान को पाबंद करेगा? ये बहुत अहम सवाल है। अगर ये कानून साजी हो जाती है मंजूर, जाहिर है इसके अभी बहुत सारे मराहल हैं, इसका भी आगाज़ हुआ है। ये 2-3 हाउसेज के बाद इसके ऊपर डिस्कशन होगी और उसके बाद फिर ये अगर इसके ऊपर कानून साजी हो जाती है तो फिर अगला मरहला होगा कि क्या वाकई ही अमेरिका की फ़ौज जो है वो पाकिस्तानी फ़ौज को एंगेज करेगी या उनके साथ कोई इस लेवल के ऊपर बातचीत करेगी। ये एक बहुत अहम सवाल होगा जिसका जवाब अगले कुछ वक्तों में सामने आ जाएगा। लेकिन ताहम ये ज़रूर है कि इमरान खान साहब के लोग वहाँ पे लॉबिंग कर रहे हैं, अपनी बातचीत कर रहे हैं, अपनी एफर्ट कर रहे हैं, लेकिन अभी तक कोई बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू अमेरिका से नहीं हुआ। बहुत सारे लोगों ने ये एफर्ट की, भरपूर कोशिश की, लेकिन दूसरी तरफ जाहिर एक स्टेट है, स्टेट टू स्टेट इंटरेक्शंस हैं और उसमें दोनों रियासतों के मफादात हैं। ये एक चीज़ बड़ी अहम होगी देखने वाली कि अगले कुछ दिनों में इसके ऊपर क्या नई डेवलपमेंट होती है। लेकिन यहाँ पे जो एक्सटेंशन की बातचीत हो रही है, बहुत सारे लोगों का ये मानना है कि इसमें जाहिर है किसी भी एक्सटेंशन को लेकर अमेरिका को भी ऑन बोर्ड करना पड़ता है। तो क्या अमेरिका ऑन बोर्ड है या नहीं है? जाहिर है अगर इस तरह की बातचीत हो रही है जो कि आज तकरीबन उसके ऊपर मोहरे तस्दीक लगा दी है कि फील्ड मार्शल साहब जो हैं वो उनकी एक्सटेंशन जो है वो उसका जो तसलसल है उसको बरकरार रखा जाएगा। और उसमें सिर्फ फील्ड मार्शल साहब ही नहीं है, उसमें कुछ जजेस भी हैं। ज़ाहिर है पूरी की पूरी जो फील्डिंग है वो चलेगी। और ये अब आज राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है, उन्होंने कहा जी कि फील्ड मार्शल की अगर एक्सटेंशन ना हुई तो वो नवंबर 2027 तक आर्मी चीफ रहेंगे। यानी अब वो ये बात कर रहे हैं कि ये 27 तक तो वो हैं ही हैं, इन एनी केस वो 27 तक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं, फील्ड मार्शल हैं, और उसके बाद एक्सटेंशन का सवाल पैदा होगा। यानी उस वक्त तक एक्सटेंशन का कोई सवाल पैदा नहीं हो सकता। उसके बाद वो ये कहते हैं कि ये जो फील्ड मार्शल का जो टाइटल है ये उन्होंने खुद कमाया है और आसिम मुनीर साहब से ज़्यादा अहल या हकदार
کوئی بھی نہیں ہوگا اس وقت جب ایکسٹینشن کی بات چیت آئے گی. یہ وہ کیا کہہ رہے ہیں ایگزیکٹلی، یہ ذرا سنیں. نومبر 2000 مدت ملازمت جو ہے وہ اب نومبر 2027 میں جو ہے وہ پوری ہوگی، اور اگر کوئی ایکسٹینشن نہیں ہوتی تو وہ ریٹائر ہو جائیں گے. اور باقی اگر ایکسٹینشن والی آپشن بھی ہے، آپ نے کہا اگر ایکسٹینشن نہیں ہوتی تو وہ آپشن بھی ہے. جی قانون میں تو موجود ہے نا. اس ملک میں 4 ایکسٹینشن جو ہے وہ ہوتی رہی ہیں، آپ کے علم میں ہی ہے. اور جو لوگ ایکسٹینشن، بعض لوگ تو ایکسٹینشن خود ہی لیتے رہے ہیں. تو ایک آدمی جو اس وقت فیلڈ مارشل ہے اور وہ ایسا یعنی رتبہ ہے کہ جسے اسے حکومت نے دیا ہے اور اس نے ارن کیا ہے، کوئی خود سے نہیں بن گیا. تو پھر اگر ایکسٹینشن جس ملک میں ہوتی رہی ہے تو اگر جو ہے وہ ڈیزرو کرتے ہیں تو پھر میرا نہیں خیال کہ ان سے زیادہ کوئی اور کون کر سکتا ہے. لیکن بہرحال یہ تو اس وقت کی بات ہے. آج تو آپ نے کمال ہی کر دیا رانا صاحب. اس کا مطلب ہے کہ نومبر 2027 تو ہے ہی تو، لیکن اب ان کی ریٹائرمنٹ ایج بھی لاء کے اندر نہیں ہے، تو پھر 5 سال اگر اور کریں تو پھر تو یہ نومبر 2032 چلی جائے گی، تو وہ تو پھر 10 سال کی مدت ہوگی. تو آپ کا کیا بنے گا ساتھ؟ تو یہ تو نہیں، تو یہ آپ کے علم میں ہے نا کہ وہ جو ایج لمٹ تھی وہ بھی ایکٹ آف پارلیمنٹ کے تحت جو ہے وہ حذف ہو گئی ہے. ایک بات ناظرین مجھے تو اس بات سے ضرور سمجھ آئی ہے. خواجہ یہ جو رانا ثناء اللہ صاحب ہیں، رانا ثناء اللہ صاحب شاید یہ تاثر دے رہے ہیں شروع میں، جیسے وہ کہہ رہے ہیں کہ 2027 تک تو وہ ہیں ہی ہیں، اس کے بعد اگر ایکسٹینشن کی کوئی بات چیت ہوئی یا ریٹائرمنٹ ہوئی تو اس کے بعد دیکھا جائے گا. یعنی اب جو ایک نواز شریف صاحب کا ایک بیانیہ تھا کہ نواز شریف صاحب تو ایکسٹینشن کے بہت خلاف ہیں، وہ ایکسٹینشن دینا نہیں چاہتے یا وہ ایکسٹینشن کی کبھی بھی حمایت نہیں کرتے، تو اب شاید یہ بات کر رہے ہیں کہ غالباً یہ ہو سکتا ہے کہ 27 تک تو رکھا جائے اور 27 کے بعد پھر دیکھا جائے گا کہ ایکسٹینشن دینی ہے یا نہیں دینی. یعنی کہ جو نوٹیفیکیشن ہے اب آنا ہے، کہا یہ جا رہا ہے کہ شاید اس کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی اور یہ 27 تک تو یہ معاملہ چلے گا. لیکن 35 یا 33 کی جو بات ہو رہی ہے شاید وہ معاملہ اب جو ہے وہ آگے جا کر رک جائے. اس وقت نون لیگ یہ سوچ رہی ہو کہ دیکھیں ہم نے دیکھنا آگے کیا ہمارے لیے اس میں کیا رکھا ہوا ہے. لیکن جو ذرائع ناظرین وہ یہ بتا رہے ہیں کہ یہ معاملہ شاید لمبا چلے گا، یہ 2035 تک چلے گا، یہ 10 سال کا منصوبہ ہے. اس 10 سال کے اس منصوبے میں بہت سارے ججز بھی شامل ہیں، اس میں یحییٰ خان صاحب ہیں، اس کے بعد جو آئینی بینچ کے جو چیف صاحب ہیں وہ اس میں شامل ہیں، اور اسی طرح پھر جو اسلام آباد کے اندر یا دیگر جتنی بھی ہائی کورٹس ہیں وہ سب کی سب اس کا حصہ ہیں. لیکن نون لیگ جو ہے وہ شاید ضرور کوئی سیاسی شہید بننے کی کوشش کرے 2027 تک. اب یہ تاثر دیا جائے گا کہ نہیں جی اب تو ہم نے قانون سازی کر دی ہوئی ہے، 27 تک تو وہ رہیں گے اور 27 کے بعد پھر ایکسٹینشن شروع ہوگی. یعنی اب جو نومبر ہے، جو اگلے کچھ دن ہیں، اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بات نہیں ہوگی، یہ تسلسل برقرار رہے گا، یہ تسلسل 2027 تک جائے گا اور 2027 میں پھر یہ فیصلہ ہوگا کہ ایکسٹینشن دینی ہے یا نہیں دینی. اور اس وقت اگر ایکسٹینشن کی بات ہوگی تو پھر یہ معاملہ 2035 تک چلا جائے گا، چونکہ جو مدت ملازمت میں ایج کا ایک کانسیپٹ ہوتا ہے کہ اتنی ایج ہوگی تو اس کے بعد ریٹائرمنٹ شروع ہو جائے گی، تو وہ اب اس کو وہ کہہ رہے ہیں ختم کر دیا گیا ہے. یعنی ایک طرف امریکہ کے اندر یہ ایکٹ آنا، اور ظاہر ہے اس ایکٹ کو بھی لے کے ہو سکتا ہے اس کے پیچھے کوئی اور بات چیت ہو، کوئی اور بلیک میلنگ ہو یا کچھ اور ڈیمانڈ کی جائے پاکستان سے یا ریاست سے، یہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. ظاہر ہے جو پیچھے باتیں چل رہی ہوتی ہیں وہ سامنے تو بہت کم ہی آتی ہیں، اس میں کس نوعیت کی کوئی ڈیل ہوتی ہے، کوئی بات چیت بنتی ہے یا امریکہ کی ایگزیکٹ کیا ڈیمانڈز ہیں، یہ ابھی اگلے کچھ دنوں میں واضح ہوگا. چونکہ جس طرح سے چائنا نے پوری دنیا کو حیران کیا ہے اور چائنا نے جس طرح سے وہاں پہ دنیا کے بڑے ممالک کو بلا کر کھڑا کیا ہے، وہاں سے جو پیغام ہوا ہے پوری دنیا کے لیے، خاص طور پہ امریکہ کے لیے، اس میں پاکستان کا رول بہت اہم ہوگا، بہت اہم رول ہوگا. آپ یہ بھی دیکھیں کہ چائنا کس طرح سے چیزوں کو آگے لے کر چل رہا ہے کہ اتنی سخت رائیولریز تھی ان کی انڈیا کے ساتھ، اور اس کے باوجود چائنا کے ایک نیشنل پیج کے فرنٹ پیج پہ مودی اور چائنیز پریزیڈنٹ جو ہیں شی جن پنگ ان کی تصویر لگی ہوئی ہے.
اور اس ایک ایسے وقت میں جب امریکہ جو ہے وہ انڈیا کے اوپر پابندیاں لگا رہے اور چائنا اور انڈیا کی بہت بڑی لڑائی چل رہی ہے، تو ایسے وقت میں پاکستان کہاں پہ کھڑا ہے امریکہ کو لے کر؟ کیا ایک دفعہ پھر ہم پس جائیں گے امریکہ اور چائنا کے درمیان؟ یہ بہت ساری چیزیں اگلے کچھ دنوں میں بہت سارے جو منظر ہیں وہ واضح ہو جائیں گے. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.